پہلے تمو ان حساب کر شادی اوکھی ایشنا اجرلے تینو کھڑا سی جگو نائی رسا ناپ کھل ہے رسا ناپ کھل ہے تے آدھائی من راضی کرو میں پٹھا ہاتھ بوت تے دیتا موس میں کر راضی تھی بھائی میں نو پتہ لگا ہے ابا جلے تائے حال حال ہاتھ دیتے ہیں بھائی کیڑا ہے کیڑا ہے جے بیچ اور ہاتھ دب بھائی میں نا پیسے کھڑ کھڑے نہیں زوری سے کھڑ کھڑے حال کہتے ہیں اللہ قہر ابھی ابا حال بھائی ابا یہ کہنے کا پی ہے پان دے کا اے لکھا پی ہے چلنا تے لورا لور تا بڑی پی ہے نا اے تا بڑی جو پی ہے سامنے لور اے لکھا پی ہے تا آنا شنا نہیں خود یار آن دب پی ہے بھائی زید دی چلانی میں تیری ساٹھ گیا ہم تے 1500 روپیہ تو دیمنا ہے